بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم محترم سامعین و ناظرین، اللہ کا کلام قرآن مجید بہت ہی عظمت والا بابرکت ہے. دنیا کے اندر اس میں اللہ نے ہدایت رکھی ہے، قبر کے اندر نور ہے، اور آخرت میں یہ پڑھنے والے کی سفارش کر کے جنت میں داخل کرائے گا. اب قرآن پاک نمازوں میں بھی ہم پڑھتے ہیں، نفلوں میں، تہجد میں بھی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہے، وہ ایک رات میں دو نفل پڑھتے تھے، 15 سپارے ایک رکعت میں اور 15 سپارے دوسرے رکعت میں. ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے. ہم اگر کوئی 3 دن میں قرآن پاک پڑھتا ہے تو ہم کہتے ہیں ماشاءاللہ، بڑا اس نے کمال کر دیا. تو اللہ رب العزت پھر اتنی ہمت بھی دے دیتا ہے جتنا اس کا جذبہ ہوتا ہے، ایمانی طاقت ہوتی ہے، جتنا شوق ہوتا ہے اللہ اس پہ کرم کر دیتا ہے. پھر یہی قرآن خاص مواقع پہ پڑھا جائے، جس طرح لیلۃ القدر کی رات میں پڑھتے ہیں ہم، اور ثواب بڑھ جاتا ہے. رمضان المبارک قرآن پاک کی سالگرہ کا مہینہ ہے، اس مہینے میں تو اللہ نے بھی، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی زیادہ سے زیادہ پڑھنے کا حکم دیا. جبرائیل امین ہر سال رمضان المبارک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرآن پاک کا دور کیا کرتے تھے، اور آخری سال جب آپ کا وصال ہوا، اس سے قبل جو رمضان المبارک کا مہینہ آیا، اس میں 2 مرتبہ جبرائیل امین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرآن پاک کا دور کیا. اس لیے اس کے پڑھنے کا حکم ہے، جتنا بھی پڑھا جا سکتا ہے اتنا پڑھیں. پھر خاص صورتیں ہیں، جس طرح سورہ یاسین ہو گئی، سورہ ملک ہو گئی، اور سورہ صافات ہو گئی، سورہ بقرہ، سورہ مومنون اور آخری صورتیں، ان کے پڑھنے کا حکم ہے کہ خاص خاص مواقع پہ ان کو پڑھا جائے. اب اس وقت جو میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، ربیع الاول کا مبارک مہینہ، برکتوں والا، رحمتوں والا، اور سب سے بڑی خوشی کا مہینہ، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد، یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوشی ہے. اس سے بڑی اور کوئی خوشی نہیں ہے. اور آپ کی ہر لمحہ، ہر گھڑی ہمارے لیے رحمت ہے. مکی زندگی کو دیکھو، اس کے کمالات کو دیکھو، وہ ہمارے لیے بہت بڑا ایک مشعل راہ ہے، اور ہمارے لیے اس کے اندر بہت سے سبق آموز باتیں ملتی ہیں. اسی طرح مدنی زندگی دیکھو، اس کے اندر بھی بڑے کمالات، معجزات، اور اتنی بڑی رہنمائی ہے. وہ رہنمائی بچپن کی، جوانی کی، بڑھاپے کی، پوری زندگی کی، آخرت کی، یعنی ایسا دین، ایسا طریقہ کوئی نبی بھی نہیں لے کے آیا، جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جو طریقے دیے.
پھر ہمیں عبادات کا جو طریقہ بتایا، پھر عبادت کے اوپر جو ثواب پہلی امتوں کے ثواب سے کئی گنا زیادہ، اب نمازیں وہ بھی پڑھتے تھے لیکن اتنا ثواب نہیں ہوتا تھا جتنا ہمیں ملتا ہے، روزے وہ بھی رکھتے تھے ان روزوں کا اتنا ثواب نہیں ہوتا جتنا اللہ نے اپنے پیارے محبوب کی امت کو ثواب عطا فرمایا۔ اسی طرح ربیع الاول کے مہینے میں جو آپ کی آمد کی خوشی ہے، اس مہینے کے اندر ظاہر ہے پھر عبادت کا بھی ثواب زیادہ ہے، درود پاک پڑھنے کا حد سے زیادہ ثواب ہے، نوافل پڑھے جائیں ان کا ثواب ہے۔ علماء نے ایک خاص طریقہ بھی لکھا ہے عبادت کا، یعنی یکم ربیع الاول چاند نظر آئے اسی رات کو، یا ربیع الاول کی یکم تاریخ کو، پہلے دن کو، مغرب سے پہلے پہلے، مغرب تک دن ہوتا ہے پھر رات شروع ہو جاتی ہے اسلامی طریقے کے مطابق، دو نفل پڑھنے ہیں، ان نفلوں کے اندر پہلی رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد سات مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، اور دوسری رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد سات مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ اب اس کے بعد آپ سرکار دو عالم، سرتاج الانبیاء، محبوب رب العالمین کے اوپر درود پاک کا ہدیہ اور تحفہ بھیج دیں، وہ کم از کم جو ہے آپ 11 دفعہ پڑھیں، اور اس سے زیادہ آپ کی ہمت ہے جتنا مرضی پڑھ لیں، بے شک 100 دفعہ پڑھ لیں، آپ کے شوق کی بات ہے نا، آپ کی ہمت کی بات ہے، اور جتنا آپ کا طبیعت چاہے، وہ کہتے ہیں نا جتنا گڑ ڈالو اتنا ہی میٹھا ہوتا ہے، جتنا پڑھو گے اتنا ہی ثواب ہے، کم از کم 11 مرتبہ ضرور پڑھیں۔ اب اس کے بعد آپ دعا مانگیں، یہ عمل کرنے کا جو ثواب ہے وہ 700 سال کی عبادت کا ثواب نامہ اعمال میں لکھ دیا جائے گا۔ اب دیکھیں اتنی تو کسی کی زندگی نہیں ہے، بندہ دنیا سے چلا جائے گا یہ ثواب اس کو قبر میں بھی کام آئے گا، اور یہ ثواب حساب و کتاب کے وقت بھی کام آئے گا، جنت کے داخلے تک اس کا اجر، اس کا ثواب، اس کی کامیابی آپ کو ملتی رہے گی۔ سورۃ اخلاص میں تو ہے یہ اللہ کا تعارف، اللہ کی شان، آپ کسی بندے کے سامنے اس کے بیٹے کی تعریف کر دیں وہ کتنا خوش ہوگا، کتنا پھولا نہیں سمائے گا، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اللہ کے سامنے کر دی جائے، درود پاک بھیجا جائے، اور اس طریقے سے نفل پڑھے جائیں تو کتنا اللہ خوش ہوگا۔ کائنات کے اندر اللہ نے سب سے حسین، سب سے اعلیٰ درجے عطا فرمائے، سب سے بڑے کمالات عطا فرمائے محبوب رب العالمین نے اپنے پیارے محبوب کو۔ اللہ ساری کائنات کا رب العالمین ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری کائنات کے لیے رحمت للعالمین ہے۔ اب رحمت للعالمین کی جو تعریف بندہ کرے گا، اس طرح نفل پڑھے گا، درود پاک پڑھے گا، ثواب تو اللہ اتنا بڑا عطا فرمائیں گے، اور اس کے ساتھ ایک اور فائدہ یہ ہوگا آپ جو دعا مانگیں گے وہ بھی قبول ہوگی، یہ بڑا انعام ہے۔ آپ دعائیں مانگیں اس وقت، اپنی آخرت کی دعائیں مانگیں، یا اللہ میری آخرت بہتر کر دے، میرا خاتمہ ایمان کی حالت پہ کر دے، موت کی سختی سے میری حفاظت فرما۔ یہ موت کی سختی کوئی معمولی چیز نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک ریشمی کپڑا لے لو، خاردار جھاڑی کے اوپر ڈال دو، اس کا ایک پلہ پکڑ کے کھینچو، جس طرح وہ تار تار ہو جاتا ہے، ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے موت کے وقت، اس طرح جسم بندے کا ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، اتنی پیاس لگتی ہے، سمندر بھی پانی کے پلا دو پیاس ختم نہیں ہوتی، اتنے پسینے آتے ہیں، انسان کو اتنی گھبراہٹ ہوتی ہے کہ وہ بتا نہیں سکتا اس وقت۔
زبان کی گویائی بند ہو جاتی ہے، شدید سختی کا موقع ہے، کبھی اس کی ہم نے پرواہ نہیں کی۔ ایسے موقع پہ دعا مانگی جائے، یا اللہ موت کی سختی سے میری حفاظت فرما، قبر کے عذاب سے میری حفاظت فرما۔ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہنم سے بھی اتنا نہیں ڈرتے تھے جتنا قبر کے عذاب سے ڈرتے تھے۔ پوچھا گیا، آپ اتنا کیوں ڈرتے ہیں؟ فرمانے لگے، وہاں اکیلا ہوگا آدمی، اکیلا وہ تکلیف برداشت کرے گا، حالانکہ وہ ایسی ہستی تھی جن کو جنت کی بشارت دنیا میں مل چکی تھی۔ ہم کبھی ڈرتے نہیں ہیں، ہم کبھی دعائیں نہیں مانگتے، ایسے موقع پہ دعائیں مانگنی چاہیے۔ دنیا کے لیے بھی مانگے اور آخرت کے لیے بھی مانگے، جنت کے لیے دعا مانگے۔ حدیث میں ہے، جو تین مرتبہ جنت کی دعا مانگتا ہے اور جنت خود کہتی یا اللہ تو اس کو جنت کے اندر داخل کر دے، اور تین مرتبہ جو جہنم سے پناہ مانگتا ہے تو جہنم خود کہتی یا اللہ اس کو جہنم سے محفوظ فرما لے، اس کی حفاظت کر دے، جنت جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ یہ دعائیں اس وقت مانگے، اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے اور اللہ کامیابیوں سے ہمکنار فرمائے۔ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔